अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन आमनु बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इह्तदौ व इन तवल्लौ फ़इन्नमा हुम फ़ी शिक़ाक़ फ़सयकफ़ीकहुमुल्लाहु व हुवस समीउल अलीम। जी नाज़रीन, आज हम जिस हवाले से गुफ्तगू सुनाने जा रहे हैं ये बड़ी ही अहम है। और नाज़रीन, ये गुफ्तगू आपको ऐसे लोग हैं जो बरेलवी छोड़ने पर मजबूर कर देगी, ये ऐसी गुफ्तगू है। नाज़रीन, मैं यहाँ पे ये भी कहता चलूँ, आपको पता है कैसा बरेलवी मकता फ़िक्र भी है जिन लोगों ने कौम को, अवामुन नास को अभी तक गुमराही में रखा है। यानी इन लोगों ने कभी अवामुन नास को रब्बुल आलमीन का कुरान पढ़कर सुनाया ही नहीं। इन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान अवामुन नास को कभी सुनाया ही नहीं। इन लोगों ने सिर्फ अपने बुजुर्गों के किस्से, कहानियां, स्टोरियां सुनाई हैं। और आपको पता है कि अब खादिम हुसैन रिजवी का मुकाम कहां से कहां तक ये ले जा रहे हैं, आप सोच भी नहीं सकते। तो नाज़रीन, मैं आपको जो वीडियो दिखाऊंगा वो है जमालुद्दीन बगदादी की। खैर, जो जुमले उसने बोले हैं वो मैं तो नहीं आप बोल सकता। उसके बाद डॉक्टर अशरफ जलाली का भी चंद आपको छोटा सा क्लिप दिखाऊंगा, उन्होंने फिर उनके ऊपर बात की है। लेकिन नाज़रीन, फैसला आपने करना है, क्या ये जो बंदा जमालुद्दीन बगदादी है ये अस्तगफिरुल्लाह मुआज़ल्लाह, मैं अब क्या कहूँ, जो दिल में आता है बोलता रहता है। लोग इनको पास जो बैठे हैं वो समझाने वाले भी नहीं होते। तो खैर नाज़रीन, आपने ये मुकम्मल वीडियो देखनी है और डॉक्टर अशरफ जलाली की भी बात सुनी है। आकर वो भी गुस्से में आए कि ये क्या काम है इसके ऊपर, यानी जमालुद्दीन बगदादी क्या कर रहा है। उन्होंने भी ये जुमले बोले हैं। फिर इंशाअल्लाह नाज़रीन आगे हम भी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए नाज़रीन मिलके वीडियो देखते हैं। बाबा जी सदीदा मुजद्दिद है, तो बाबा जी मेरे को पैसे कोई नहीं देते, मैं ही कोई नजराना पेश करना है। मतलब तो सारे याद हो भाई बाबे उन्हीं को नोट मैंने पकड़ा के आधे बेहतरीन, तो मैंने कहा मेरा नाम ना लेनी, मैं कहा मेरे को तकरीर नहीं कराओ, इन्हें कहा तकरीर तो करेगा। मैं कहा रसूल पाक दा वास्ते मैंने बैठ देना, आखिर रसूल पाक दा वास्ते ही तकरीर कर। मैं कहा फिर रसूल पाक दा वास्ते हुन सुनो बुलाने सच का सुनो। बाबा ये मुजद्दिद अल्लाह की कसम है, सिद्दीक़ अकबर की सिद्दीक़ियत, उमर पाक की अदालत, उस्मान पाक की सखावत, अली उल मुर्तज़ा की शुजाअत, बाबे अब्दुल कादिर जिलानी, मैं उनका नाम चूमता हूँ किसी ने खुद छुप ना हो। बाबे अब्दुल कादिर जिलानी मेरे बाबा जी, उनका सारा फैजान तो अजमेर टिब्बे ख्वाजा मोइनुद्दीन की तरफ के अंदर सरहद में लेटा हुआ मुजद्दिद अली बाबा है, उसकी निगाह और ये बावे पीर मेर अली शाह साहब की अता और सेवन वाले बावे लाल शबाज का डंडा, जीरा कट्ठा हो जाए तो सूरत में अगर इन्होंने चपना चाहते हो तो नाम है खादिम हुसैन। सुनो खत्मे नबूवत गल्ला हो गई सारी, मैं तो तुम्हें दस खत्मे नबूवत चौकीदार की हिफाजत करो, रल जाओ ना, आपके हाथ में कुछ नहीं बचेगा अगर बाबा तुम्हारे हाथों से निकल गया। वल्लाहि अज़ीम रब्बे काबा की कसम सुनियो, देवबंदियों ने लाख करोड़ के जिन्हें तार देता है ओदा नाम खादिम रिजवी है। अपने नबी की खत्मे नबूवत पर जिसने पहरा दिया उसका नाम खादिम हुसैन है। मैंने तो कल भी कहा था, परसों भी। सूना जंगल रात अंधेरी, छाई बदली काली है, सोने वालों जागते रहना चोरों की रखवाली है। जैसा वो एक बैल है बहुत बड़ा जिसको गारंटी है कि मैं नबी पाक की ज़ियारत करा सकता हूं, उस फराडिये धोखेबाज दज्जाल का भी हशर करना है जो तौहीन रिसालत का मुर्तकिब हो रहा है और गुस्ताख
سنیوں کے سٹیجوں پر دھمالے ڈالا، شریعت سے بغاوت کرنے والا، کوئی پوچھنے والا ہی نہیں. جس کو پیر طریقت رہبر شریعت وہ کہہ دے، کہتا ماشاءاللہ کیا بیان کیا. وہ بغاوت ہے قرآن سے، سنت سے. جی ناظرین، آپ نے یہ ویڈیو ملاحظہ فرمائی. ناظرین یہاں پہ میں یہ بات بتاتا چلوں، اگر ولی دیکھنے ہیں جن کو قرآن نے ولی کہا ہے تو آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کو دیکھ لیں. قرآن نے بار بار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کی گواہی دی ہے. اللہ رب العالمین کا قرآن کہہ رہا ہے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اللہ رب العالمین قرآن پاک کے اندر فرما رہے ہیں اگر آپ ایمان لانا چاہتے ہیں تو پھر آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ جیسا ایمان لے کر آئیں. لیکن آپ نے پچھلے گفتگو سنی ہے، اس بندے نے کیا کیا کہہ دیا. اور اگلی بات ہم کرتے چلیں. رب العالمین کا قرآن کہیں پہ اللہ رب العالمین کا قرآن کہہ رہا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ فرماتے ہیں میں ان سے راضی اور یہ مجھ سے راضی ہیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ یہ وہ صحابہ ہیں جن کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے یہ وہ صحابہ ہیں جن کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے اولئک هم الراشدون، جن کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے اولئک هم المفلحون. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ جنہوں نے اپنی پوری زندگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اشارے پر ہی گزار دی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طریقے کے مطابق ہی گزار دی. یعنی جہاں پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بٹھایا ہے تو صحابہ بیٹھے ہیں، جہاں پہ کھڑے ہونے کا حکم دیا وہاں پہ صحابہ کھڑے ہوئے ہیں. جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر کیا صحابہ نے ویسے کر کے دکھایا. بلکہ قرآن یہاں پہ ایک گواہی دے رہا ہے اس بات کی کہ اللہ رب العالمین کا قرآن کہہ رہا ہے اس امت کے لیے یہ پیغام ہے. فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. صحابہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کاپی کر کے دکھائی ہے. آپ معاشرے کے نظر دوڑائیں، ہم اپنی طرف ہی دیکھ لیں. صحابہ اگر کاپی کرتے ہیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کرتے ہیں. اور آج امت مسلمہ کاپی کس کی کر رہی ہے آپ کو پتہ ہی ہے. اور آج یہاں پہ میں ایک جملہ یہ بھی کہتا چلوں، آج ہر بندہ پریشان ہے جی، رزق کی وجہ سے پریشان ہے، غربت کی وجہ سے پریشان ہے. یہ کیوں پریشان ہے؟ کبھی ہم نے رب العالمین کے قرآن کا مطالعہ ہی نہیں کیا، کبھی قرآن پڑھا ہی نہیں. قرآن کہہ رہا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَىٰ. جس بندے نے اللہ کے ذکر سے دوری اختیار کر لی، رب العالمین کے قرآن سے دوری اختیار کر لی، اللہ رب العالمین فرماتے ہیں میں اس کے معیشت کو تنگ کر دوں گا. ناظرین، اور یہ جو طبقہ ہے اس طبقے نے یعنی بریلوی طبقے کی بات کر رہے ہیں، ان لوگوں نے شرک پھیلانے کی بھی انتہا کی ہے اور بدعات پھیلانے کی بھی انتہا کی ہے. یقین مانیے بڑے دکھ کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں. شرک وہ گناہ ہے جن کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے وَإِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. شرک بہت بڑا ظلم ہے. اور بدعت جو ہے، بدعت کے بارے میں اگر آپ سوچیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار. ہر بدعت ہی گمراہی ہے اور یہ جہنم کی طرف لے کر جاتی ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں اچھی بدعت بھی ہوتی ہے، جبکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ہر بدعت ہی گمراہی ہے اور یہ بدعت ہمیں جہنم کی طرف لے کر جاتی ہے. استغفر اللہ معاذ اللہ. جبکہ دین تو مکمل ہو گیا ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اے میرے محبوب علیہ السلام، ہم نے آج کے دن آپ کے اوپر دین اسلام کو مکمل کر دیا، اپنی نعمتوں کا بھی اتمام کر دیا، اور اگر آپ کے لیے پسند کیا تو دین اسلام کو پسند کیا. نبی دین اسلام مکمل ہو گیا، نہ اب اضافہ کیا جناب کبھی کی جائے. اب میں یہاں پہ یہ بات کہتا کروں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے بڑھ کر کوئی ولی ہو نہیں سکتا. لیکن آپ نے آگے گفتگو سنی لی، ضروری ہے میں آپ اس پہ پھر بات کروں. باقی ناظرین یہاں پہ ہم دعا کرتے ہیں اللہ پاک ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی سیکھ دے، اور اللہ پاک ہمیں 5 وقت کا پکا سچا نمازی بنائے، اور جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں اللہ پاک سب کو نیک نورینہ صحت تندرستی والی، ایمان والی، لمبی زندگی والی اولاد عطا فرما دے. جزاکم اللہ خیرا، احسن الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.